الله أكبر الله أكبر لا نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم، معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی اور اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے قرآن مجید میں سورہ احزاب کے اندر اس شریعت کو، اس قرآن کو امانت سے تعبیر کیا اور فرمایا: انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض، بے شک ہم نے اس امانت کو آسمانوں اور زمین پر ہم نے رکھا. فابین ان یحملنها واشفقن منها، آسمان اور زمین نے انکار کر دیا اس کو اٹھانے سے اور ڈر گئے، دو لفظ اللہ کے ہیں. فابین ان یحملنها، اس کو اٹھانے سے وہ انکار کر دیے. واشفقن منها، اور ڈر گئے. وحملها الانسان، اور انسان نے اس کو اٹھا لیا. آسمان اور زمین ڈر گئے اور انسان نے اس کو اپنے اوپر اٹھا لیا. وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا، بے شک انسان ظالم بھی ہے اور انسان جاہل بھی ہے. آخری کے دو لفظ اس پر غور کیجئے، خالق کائنات، ہمیں پیدا کرنے والا اللہ عز و جل،
وہ خود یہ انسان کے بارے میں کہتا ہے کہ دو صفتیں اس میں پائی جاتی ہیں، دو صفتوں سے وہ مرکب ہے، متصف ہے، اور وہ دو صفتوں کے تعلق سے شیخ بن باز اور ابن عثیمین رحمہ اللہ کی یہ الفاظ ہیں، فالانسان موصوف بهذین الوصفین، اس آیت کی روشنی میں انسان میں اللہ نے دو صفتیں رکھی ہیں، پہلی صفت کیا ہے؟ الظلم، ظلم اس کے اندر موجود ہے، اور دوسری صفت یہ ہے والجہل، جہالت اس کے اندر موجود ہے، اور یہ کہتے ہیں اما ان يرتكب الخطا عن عمد، اگر جان بوجھ کر آدمی غلطی کر رہا ہے، جان کر معلوم ہے یہ غلطی ہے پھر بھی غلطی کر رہا ہے تو وہ ظالم ہے، وہ ظالم ہے، کس کے اوپر ظالم ظلم کر رہا ہے؟ خود اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے، جان بوجھ کر اگر آدمی، یہ دو بڑے کبار علماء کے الفاظ ہیں، ان يرتكب الخطا عن عمد، اگر جان کر عمدن اگر وہ خطا کرتا ہے تو وہ ظالم ہے، پھر کہتے ہیں وَإِمَّا أَن يَرْتَكِبَ الْخَطَأَ عَنْ جَهَلْ فَيَكُونَ جَهُولًا، اگر نادانی میں گناہ ہوتا ہے تو پھر وہ نادان، اور نادان کو ہی جاہل بھی کہتے ہیں، نادان ذرا اچھی اردو ہے اور جاہل سننے میں غصہ آ جاتا ہے، دونوں میں فرق، نادان کا معنی کیا نہیں جانتا، ناواقف نادان اور جاہل کا معنی کیا نہیں جانتا، دونوں کا معنی وہی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ دو صفتیں انسان میں رکھی ہیں، جان بوجھ کر بھی غلطی ہو سکتی ہے، انجانے میں بھی غلطی ہو سکتی ہے، قرآن اور حدیث کا نچوڑ علماء تفسیر نے یہ بیان کیا ہے، تین چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اندر ودیعت کر دی ہیں، اللہ نے رکھ دی ہیں، جس کی وجہ سے ایک انسان گناہ کرتا ہے، پہلی چیز کیا ہے؟ دنیا کی محبت، یاد رکھیں یہ محبت اللہ نے رکھی ہے، مال کی محبت، دنیا کی محبت ہر انسان کے اندر موجود ہے، اسی وجہ سے جب مال نکالنے کی باری آتی ہے، قرآن مجید نے اس کے لیے جو لفظ استعمال فرمایا ہے وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، سبحان اللہ، جی مال کی محبت کے باوجود وہ مال نکالتا ہے، سبحان اللہ، پارہ نمبر دو کی آیت ہے، یہ سورہ البقرہ کی آیت ہے، وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ، اگر کوئی یہ کہتا مجھے محبت نہیں ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ جھوٹ بول رہا ہے، محبت اللہ نے رکھی ہے، ہاں کبھی اس کا تقوی وہ محبت پر غالب آ جاتا ہے، کبھی اللہ کا ڈر وہ محبت پر غالب آ جاتا ہے، کبھی اللہ کی محبت دنیا کی محبت پر غالب آتی ہے تو وہ ایک سچا مسلمان بنتا ہے، اگر یہ کوئی کہے کہ محبت ہی نہیں ہے میرے اندر تو پھر قرآن اور حدیث کی اتنی باتیں غلط ثابت ہو جائیں گی، قرین اللہ نے ہر انسان میں رکھا ہے، صحیح مسلم کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے ساتھ اعتکاف میں تھے، آپ کی ایک بیوی بات کرنے کے لیے آئی، آپ بات کر رہے ہیں، دو صحابہ سامنے سے گزرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا کے کہتے ہیں ادھر آؤ ادھر آؤ، یہ میری بیوی ہے، یہ میری بیوی ہے، سبحان اللہ، صحابہ کہتے ہیں کہ ہم آپ پر شک کریں گے، ہم آپ پر ڈاؤٹ کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کسی غیر عورت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہمارے ذہنوں میں یہ خیال آ سکتا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ان الشیطان یجری مجرى الدم، ان الشیطان یجری مجرى الدم، یہ لفظ، یہ حدیث وہیں بتائی گئی، یہ حدیث وہیں بتائی گئی، کہا کوئی تم میں سے ایسا نہیں ہے، ما منکم من احد الا معه قرین، اس کے لیے جو حدیث میں لفظ استعمال کیا گیا ہے، تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ اللہ نے قرین کو نہیں رکھا ہو، حدیث کا لفظ کیا ہے؟ مسلم کی حدیث ہے، قرین، قرین سب میں موجود ہے، قرن عربی زبان میں سینگ کو بھی بولتے ہیں، ایک سو سال کی جو صدی ہوتی ہے 100 years ملینیم، اسے بھی عربی زبان میں قرن کہتے ہیں، اور جو شیطان الگ الگ قسم کے ہیں، ہمیشہ جو شیطان لگا رہتا ہے، جیسے سینگ کبھی جانور سے الگ نہیں ہوتی، اس طریقے سے وہ شیطان اس انسان سے کبھی الگ نہیں ہوتا ہے، اس لیے اسے قرین کہا جاتا ہے، کبھی چھوڑتا نہیں وہ انسان کو، ساتھ میں لگا رہتا ہے، جی ہاں، اسی لیے غصے کے وقت میں وہ اور اٹھا کے دیتا ہے، اور اٹھا کے دیتا ہے، غصے میں اور غصہ دلاتا ہے، چھوٹے سے مسئلے پر میاں بیوی میں جھگڑا شروع ہوگا، چھوٹے سے مسئلے پر، روٹی کے مسئلے میں، پانی کے مسئلے میں، کپڑے کے مسئلے میں، بچے کے مسئلے میں، گھر کی صفائی کے مسئلے میں، کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے مسئلے میں وہ آئے گا غصہ، چڑھتے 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 شیطان اس کو اس مقام پر لے کر آئے گا، کبھی کبھی آدمی اس غصے کے عالم میں چھوٹی بات پر طلاق پکار دیتا ہے،
اور پھر چکر کاٹتا ہے علماء اکرام کے پاس جی کیا کرنا ہے کیسا کرنا ہے سبحان اللہ اسی لئے نبی نے کہا غصے کی جو دعا ہے نا غصے کے وقت میں پڑھنے کی جو دعا ہے نا وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے یہ غصے کی دعا ہے اور یہ بھی کہا کہ حالت بدلو کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ وضو بنا لو پانی پیو اپنے آپ کو ٹھنڈا کرو اس لئے کہ یہ آگ ہے پانی اسے ٹھنڈا کرتی ہے سبحان اللہ یہ ہمیشہ لگا ہوا ہے ہمارے ساتھ میں نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں اور ماں بہنوں سے بھی میری گزارش ہے اس غصے کے وقت میں اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو اور میری بہنوں سے خاص کر میری گزارش ہے کہ بجائے شوہروں کو اور جواب دینے کے اپنی زبان درازی کرنے کے آپ خاموش اگر ہو گئی 100 میں 90% مسئلے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ ممبر رسول سے اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں ممبر رسول سے اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں خاموش ہو اب اس سے بہتر ہے وضو بنا کر اگر تم نماز میں کھڑی ہو گئی تحیت الوضو 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہو گئی کوئی بھی ایسا مسلمان نہیں ہوگا جو نماز پڑھتی ہی بھی عورت کو گالیاں دے کم سے کم خاموش ہو جائے گا وہ خاموش ہو جائے گا تمہارے رشتے بچ جائیں گے یہ دوسری چیز ہے علماء کہتے ہیں ہر انسان کے ساتھ ہے یہ قرین لگا کوئی عالم اس سے بچا ہوا نہیں ہے کوئی عالم کوئی مولوی کوئی متقی کوئی ولی اس سے بچا ہوا نہیں ہے اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم تیسری چیز آدمی گناہ کرتا ہے وہ چیز اللہ نے رکھی ہے اس لیے کرتا ہے جی امارتم بالسو نفس امارہ ہے یہ بھی انسان کو گناہوں پر ابھارتا ہے جی قرآن مجید میں یہ حضرت یوسف علیہ السلام جیسی شخصیت سبحان اللہ جو ہم سارے نوجوانوں کے انشاءاللہ ہیرو ہیں سارے خوبصورت اور نئی خوبصورت سب کے ہیرو ہیں حضرت یوسف علیہ السلام اور ایسے میں بچنے کے بعد عورتوں کے بہکاوے سے بچنے کے بعد جیل کی سزا کاٹنے کے بعد سارے دربار میں جب برات کا اظہار ہوتا ہے کہ یوسف کی غلطی نہیں عورت کھڑی ہو کر کہتی ہے میری غلطی ہے یوسف صاف ہیں سبحان اللہ الان الان حس حس الحق قرآن کا لفظ کیسا ہے دیکھو الان حس حس الحق انا راوتتہ انا راوت میں نے بہکایا تھا یوسف کو یوسف کی کوئی غلطی نہیں تھی بھرے دربار میں کھڑے ہو کر عورت گواہی دے رہی ہے کہ میری غلطی تھی میں نے بہکایا یہ پاک تھے یوسف اس کے بعد یوسف علیہ السلام کہتے ہیں وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء پارہ نمبر 13 شروع ہو جاتا ہے یہاں سے وما ابرئ نفسی پاکی ہونے کے بعد بھی صفائی ہونے کے بعد بھی الزام ہٹنے کے بعد بھی ایک نبی کی زبان سے کتنا اچھا لفظ میں اپنے آپ کو پاک نہیں بتاتا ہوں میں اپنے نفس کو بری نہیں بتا رہا ہوں وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء ایک پیغمبر کہہ رہا ہے نفس تو ایسا ہے جو برائی پر ابھارتا ہے یہ تیسری چیز ہے سب میں موجود ہے ہم سب کے اندر موجود ہے اللہ نے انسان میں وہ ظلم بھی ہے وہ ظالم بھی ہے قرآن کی آیت کے مطابق وہ جاہل بھی ہے اس کے اندر دنیا کی محبت بھی موجود ہے امارۃ نفس امارہ کا بھی بہکاوا ہے اور ساتھ میں قرین بھی اس کے اندر موجود ہے جب اتنی چیزیں اس میں موجود ہیں تو آدمی سے گناہ ہوگا ضرور اس لیے گناہ کیوں کیا یہ نہیں گناہ کرنے کے بعد دیکھو صحیح مسلم کی حدیث یہ بھی ہے گناہ ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کون سے بندوں سے زیادہ محبت کرتا ہے جو گناہ ہی نہیں کرتے ہیں یا جو گناہ کر کے توبہ کرتے ہیں جی آپ اس ممبر پر کتنی حدیثیں سنے ہوں گے سبحان اللہ اگر تم گناہ نہیں کرو گے کیسا لفظ ہے حدیث میں لو لم تذنبو اللہ تمہیں لے کر چلا جائے گا تم کو ختم کرے گا ایسے لوگوں کو لائے گا جو گناہ کریں گے اور توبہ کریں گے سبحان اللہ اللہ کو پسند ہے یہ گناہ ہوتا ہے آدمی سے گناہ ہوتا ہے سب سے ہوتا بھائی علماء سے بھی ہوتا ہے اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح علماء کے سینے کو چاک کر کے اندر سے دنیا کی محبت کو نہیں نکالا ہے دنیا کی گندگی کو نہیں نکالا ہے اس لیے عالم کے بارے میں یہ تصور مت کرو کہ وہ فرشتوں سے آیا ہے وہ بھی انسانوں میں سے آیا ہے گناہ اس سے بھی ہوں گے جی ذہن میں رکھو مگر جب گناہ ہوتے ہیں تو اللہ کو پسند کیا ہے آگے وہ سنو
اللہ کیا چاہتا ہے جب گناہ آدمی سے ہو جاتا ہے آدمی شرمندہ ہو آدمی میں احساس آ جائے مجھ سے گناہ ہو گیا ہے شرمندگی آ جائے اردو زبان میں بڑا اچھا لفظ اردو والے استعمال کرتے ہیں آدمی پانی پانی ہو جائے پانی اللہ کے رسول کی حدیث ہے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی سے پوچھا غور سے یہ حدیث اس مسجد سے اس جمعہ میں لے کر جاؤ میرے بھائیو اللہ کے لئے لے کر جاؤ اے اللہ کے رسول نجات کیا ہے من نجا تو یا رسول اللہ ترمذی کی حدیث ہے صحیح حدیث ہے اے اللہ کے نبی کیا کروں تو نجات ملے گی سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ مجھے اور آپ کو نجات عطا فرمائے اللہ اس حدیث پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میری گزارش ہے اسٹوڈنٹ سے پڑھنے والے لوگوں سے اور میرا یہ ماننا ہے میں مرتے دم تک ایک اسٹوڈنٹ ہوں ایک اسٹوڈنٹ ہوں میں میرا یہ ماننا ہے کہ میں آخری دم تک بھی ایک طالب علم ہوں اس لیے کہ شیخ البانی اگر یہ کہتے تھے شیخ البانی رحمہ اللہ اگر یہ کہتے تھے کہ میں طالب علم ہوں اور مجھے سیکھنے کی ضرورت ہے اور اس سے آگے بڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت کثرت سے یہ دعا اگر مانگا کرتے تھے سبحان اللہ اللہم انفعنی بما علمتنی سنو غور سے میرے دوستوں میرے بچوں نوجوان نسل کے میرے ساتھیوں غور سے سنو یہ نبی کی کثرت سے مانگے جانے والی دعاؤں میں زیادہ مانگتے تھے اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما والحمد للہ علی کل حال اسٹوڈنٹس میرے بھائیوں علم والے میرے ساتھیوں یہ نبی مانگتے تھے دعا ترجمہ کیا اللہم انفعنی بما علمتنی سبحان اللہ اللہ جو علم دے رہا نا اس علم سے مجھے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما اللہ علم نافع عطا فرما اللہ اس علم پر مجھے خود عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ وہ علم میرے لئے نفع بخش بنا اللہم انفعنی بما علمتنی اللہ مجھے نفع پہنچا اس علم سے جو تُو نے مجھے دیا ہے دوسرا جی کیا کون سا کامبینیشن لینا ہے پلس ٹو کے بعد کدھر جانا ہے جی ہاں کوئی کاؤنسلنگ مسلمانوں میں نہیں ہے کوئی کاؤنسلنگ مسلمانوں میں نہیں ہے کل ایک پرنسپل صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی ہم نے ان سے گزارش کی کہ آپ بچوں کی کاؤنسلنگ کیجئے کرنا کیا ہے ہمارے بچوں کو ان کی زندگی میں ٹارگیٹ مقصد ان کو سمجھ میں نہیں آتا بس چلے جا رہے ہیں چلے جا رہے ہیں سبحان اللہ یہ دوسرا لفظ نبی کا سنو کتنا اچھا کرنا کیا ہے یہ کثرت سے مانگو تمہاری زندگی کامیاب ہوگی پھر آخرت تو ضرور ہوگی ہی ہوگی انشاءاللہ آخرت ضرور ہوگی میرے بھائیوں کچھ نوجوانوں کو ہم دیکھتے ہیں اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ یہ نوجوان کی طرح میرے بچے کو بنا دے کیا دعا کرتے ہیں کیا دعا کرتے ہیں ہم لوگ میں خود میں اپنی مثال دیتا کچھ نوجوانوں کو ہم دیکھتے ہیں اللہ اچھے بھی ہیں ایک نوجوان میرے سامنے آیا ان کے والد سے مل کر بولا میں آنکھوں میں آنسو آ گئے ان کے میرے سامنے آیا مجھے ایک لیٹر دینے کے لیے آیا ایک پروگرام میں پوچھا کیا کر رہے ہو کہا میڈیکل میں آخری سمسٹر میں ہوں آخری سمسٹر میں ہوں بنگلور میڈیکل کالج میں پڑھ رہا ہوں دین کے بارے میں کیا ہے کہا ایک پارا بیلنس ہے کتنا ایک پارا باقی ہے کس میں باقی ہے 29 پارے میں میڈیکل کرتے ہوئے حفظ کر چکا ہوں جی 29 پارے میڈیکل کرتے ہوئے میں حفظ کر چکا ہوں نیٹ میں مجھے سیٹ ملی ہے یہ ایک پارا باقی ہے انشاءاللہ میڈیکل ختم کرنے سے پہلے پہلے وہ ایک پارا بھی کر لوں گا انشاءاللہ اس کی گفتگو اس کا انداز اس کی اخلاق اللہ گواہ ہے میرے بھائیوں اللہ گواہ ہے جی ہاں ارمان آتی ہے جو بچے جس کے بارے میں اللہ نے قرآن میں کہا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار اللہ دنیا بہتر بنا اللہ آخرت بہتر بنا اللہ عذاب نار سے بچا لے یہ بچے اس کا نمونہ نظر آتے ہیں جی ایسے ہیں نوجوان اللہ ان کی زندگیوں میں ترقی عطا فرمائے جی خاص کر وہ بچے پلس ٹو کے بعد جو پریشان رہتے ہیں اللہ کی رسول کی یہ دعا کرو میرے بھائیوں اللہم انفعنی بما علمتنی اس کے سیکنڈ لفظ بڑا ہے وعلمنی ما ينفعنی وعلمنی ما ينفعنی اللہ وہی علم دے جس سے مجھے دنیا آخرت میں فائدہ پہنچے ڈگری کرنے کے بعد اس کو ڈگری کام ہی نہیں آتی ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اللہ سے دعا مانگو اللہ ایسی ڈگری عطا فرماؤ
ایسا علم عطا فرما جو مجھے یہاں اور وہاں کا وعلمنی ما ينفعنی. تیسرا لفظ نبی کا تیسرا لفظ کیا ہے؟ وزدنی علما. کیا لفظ؟ وزدنی علما. یہ اللہ کے رسول کو ضرورت ہے, سنو غور سے, یہ رسول اللہ کو ضرورت ہے, اللہ میرے علم میں اضافہ فرما, اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. کبھی یہ نہیں سوچنا میں پڑھ چکا ہوں, میں کچھ ہوں, میں کچھ جانتا ہوں. اگر یہ آ گیا وہاں سے زوال شروع ہو گیا. وہ زد نبی کہہ رہے ہیں, وہ زد علم, اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. پھر نبی کی آخری ٹکڑا کتنا اچھا ہے, دیکھو, والحمدللہ علی کل حال, اللہ جو بھی تو نے مجھے دیا ہے تیرا شکریہ ہے, والحمدللہ علی کل حال. اس کی ضرورت ہے. یہ حدیث سن لیجئے, عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث. کیا کرنا ہے آدمی سے گناہ ہو جائے تو یہ حدیث اس کے لیے بڑی اچھی ہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نجات کس میں ہے؟ یہی لفظ میں کہا, آپ لے کر جاؤ یہاں سے, یہ کرو گے تو انشاءاللہ نجات ملے گی. نجات کس میں ہے؟ قیل یا رسول اللہ من نجا, پوچھا گیا اللہ کے رسول نجات کیا؟ نبی نے تین چیزیں بتائی, تین کام کر لو نجات ملے گی. یہی میں کہنا چاہتا ہوں, آپ اپنی کتابوں میں لکھ کے رکھو اسے انشاءاللہ, اپنی نوٹ بک میں لکھ کے رکھو اسے انشاءاللہ. جی ہاں, ایک بہت اچھے عالم ہمارے شہر بنگلور کے مدینہ منورہ میں پڑھ رہے تھے اور اللہ ان کی خدمات کو قبول فرمائے, سبحان اللہ. ان کے سیکنڈ سیٹ اور تھرڈ تیسرے نمبر پر ایک یمن کے لڑکے تھے اور دوسرے نمبر پر ہندوستان کے ہی ایک لڑکے. چاروں سال سیکنڈ نمبر نے کوشش کیا پہلے نمبر کو پیچھے کر دے, پہلے نمبر کو چاروں سال نہیں کر سکے, چاروں سال نہیں کر سکے. اللہ نے ان کو ہی توفیق دی اور اوارڈ آف دا مدینہ سے نوازا ان کو, اوارڈ آف دا مدینہ سے نوازا. مجھے یہ نہیں بولنا ہے, ایسے ہمارے ساتھی ہیں, اللہ ان کی زندگیوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے, سبحان اللہ. سیکنڈ نمبر پر جو ساتھی تھے, چار سال محنت کیے نہیں ہوا, اپنے پڑھنے والی ڈیسک کے اوپر وہ دو قرآن کی آیتیں لکھ کے لگا لیے بولتے ہیں, اپنے جو ڈیسک پہ پڑھتے تھے. آج ہندوستان کا ایک بہت بڑا مدرسہ, اس مدرسے کے وہ روح رواح شیخ الحدیث ہیں, وہ سیکنڈ نمبر والے شیخ الحدیث ہیں. اللہ ان کے ذریعے سے سینکڑوں بچوں کو علم حدیث عطا فرما رہا ہے. نام نہیں لینا چاہتا میں اس موقع پر, یہ خطبہ جمعہ ہے, عبرت کے لیے یہ چیز تمہارے سامنے بول رہا ہوں. پہلی قرآن کی آیت رائٹ سائیڈ میں جو لکھے لگائے, وتوکل علی الحی الذی لا یموت, اللہ پر بھروسہ کر اور مقابلہ کر, انشاءاللہ آئندہ ایگزام میں اسے بیٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے, قرآن کی ایک آیت وتوکل علی الحی الذی لا یموت. سیکنڈ اس میں ایک آیت لکھ کے رکھا ہے, ولا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم علی بعض, یہ ایک دوسرے پر اللہ نے جو فضیلت دی ہے اس کی تمنا نہ کرو. اگر پھر بھی ایگزام میں نمبر کم آ گئے, اللہ نے ان کو مجھ پر فضیلت دی. اللہ اکبر. جی ہمیشہ چیزیں لکھ کے رکھو. من نجات یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نجات کیا ہے؟ تین چیزیں. اگر میں جمعہ یہ حدیث پر بھی ختم کر لوں تو جمعہ میرا کامیاب ہے انشاءاللہ. جی ہاں, پہلا لفظ اللہ کے رسول نے کہا, امسک علیک لسانک. اللہ مجھے توفیق دے, ترجمہ بولنے سے پہلے دعا کرتا ہوں, اللہ مجھے توفیق دے, اللہ آپ میں سے ہر ایک کو توفیق دے, اللہ امت کی ہر بہن اور ہر بھائی کو اللہ توفیق عطا فرمائے. اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھ. اگر نجات چاہتا ہے دنیا میں, اگر نجات چاہتا ہے آخرت میں, دونوں جہاں کی اگر نجات چاہتے ہو نوجوان ساتھیوں, زبان کو کنٹرول میں رکھو. سبحان اللہ, اس پر پورا جمعہ ہو سکتا ہے, آپ جانتے ہیں. اللہ ہماری زبان کی حفاظت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ غیبت کا دروازہ بند کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کون سا ڈور بول رہا ہوں؟ دا ڈور آف غیبہ. غیبت کا دروازہ اللہ ہمیں بند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ, ایک ہزار لوگوں سے اگر میں ملتا ہوں, یہ کیسا مجھے نظر آتا ہے جو کسی کی غیبت نہیں کرتا. میری پوری زندگی میں صرف دو آدمی سے ملا ہوں, میری پوری زندگی میں صرف دو آدمی سے ملا ہوں جو میرے سے ملے ہوں اور کسی کی غیبت نہ کیے ہوں. اپنی زبان کی حفاظت کرو, اللہ تعالی ہمیں اس کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک حدیث سن لو, اگر تمہارے سامنے کوئی کسی کی غیبت کرتا ہے, کسی کی برائی بیان کرتا ہے, تو تمہیں کیا کرنا پڑے گا؟
اگر کوئی اور تمہارے سامنے کسی کی غیبت کرتا ہے تو تمہیں کیا کرنا پڑے گا؟ یہ حدیث سن لو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح الجامع کی حدیث ہے 6240 حدیث کا نمبر ہے, من ذب عن عرض اخیہ بالغیبہ, کسی کے پیٹ پیچھے اگر اس کی طرف سے کوئی ڈیفنس کرتا ہے, نہیں بھئی آپ جو بول رہے ہو وہ غلط ہے, وہ آدمی ایسے نہیں ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, وہ بچی ایسی نہیں ہے, وہ عورت ایسی نہیں ہے, اس کی طرف سے اگر تم دفاع کرتے ہو کسی کے پیٹ پیچھے, اور میں تم سے کہتا ہوں, شیخ البانی کی بات کہتا ہوں, اگر کوئی کسی عالم کے بارے میں کہتا ہے تم پر فرض ہے میرے بھائی کہ آپ علماء کی طرف سے ڈیفنس کریں. انشاءاللہ جی علماء کی طرف سے ڈیفنس کریں, اس لیے کہ شیخ البانی کہتے ہیں علماء کا گوشت مت کھاؤ وہ بڑا زہریلا ہوتا ہے, علماء کا گوشت مت کھاؤ وہ بڑا زہریلا ہوتا ہے. غیبت کو اللہ نے گوشت کھانے سے تعبیر کیا قرآن میں. علماء کوئی بھی کرتا کیا ملے گا؟ اگر کسی کی طرف سے کوئی ڈیفنس کرتا ہے پیٹ کے پیچھے, اس مجلس میں غیبت ہو رہی ہے کہ تب نہیں میں یہاں نہیں بیٹھوں گا, یہاں غیبت چل رہی ہے, اگر کوئی بولتا ہے اسے کیا ملے گا؟ حدیث نمبر میں نے کہا 6240 حدیث کا نمبر ہے, کان حقا علی اللہ, اللہ پر فرض ہے اگر کوئی ایسا کرے گا کسی کی طرف سے, کسی معصوم کی طرف سے, کسی معصوم سچے آدمی کی طرف سے ڈیفنس کرے گا پیٹ کے پیچھے, اللہ پر واجب ہے, اللہ پر حق ہے. کیا حق ہے؟ ایعتقہ من النار, اللہ اسے آگ سے بچا لے, اللہ اسے جہنم سے آزاد کر دے. سبحان اللہ, یہ حدیث ذہن میں رکھو میرے بھائی, اپنی زبان کی حفاظت کرو پہلی بات ہے. دوسری بات نجات میں تین باتیں بولیں گے, جمعہ ختم کر لیں گے بر وقت, آج جمعہ ختم کریں گے انشاءاللہ. اللہ کے رسول کا دوسرا لفظ ہے وَلِيَسَعْكَ بَيْتُكَ, اللہ ہمارے مسلمان نوجوانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اصل نبی کی محبت یہی ہے, میں نے کئی بار کہا ہے, اصل نبی کی محبت یہی ہے, اللہ کے رسول کی محبت کو ہماری محبت پر غالب کرے انشاءاللہ. تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, کتنا اچھا لفظ ہے, کتنا اچھا لفظ ہے. نوجوان ساتھیوں, اللہ یہ پیغام میرے نوجوانوں تک پہنچائے. سڑکوں پہ کھڑا رہنا, چائے کی دکانوں پہ وقت گزارنا, سڑک پہ کھڑا رہنا, بیکار کاموں میں مشغول رہنا, یہ قرآن اور حدیث کے خلاف ہے. اللہ کے رسول کہتے کام ہو گیا گھر چلے جاؤ, گھر تمہارے لیے کافی ہے. اللہ اکبر, مسلمانوں کی حالت ہے نا ایسی, مسلمانوں کی حالت ہے نا, شرماتی ہیں. متقی عورت کسی راستے سے گزرتے ہوئے نہیں, اس راستے سے مت جاؤ دوسرے راستے سے لے لو, یہاں لڑکے کھڑے رہتے ہیں, یہاں بے شمار لڑکے کھڑے رہتے. کیوں؟ ایک دوست نے بلایا اور ایک دوست کو بلایا, پانچ چھ دوست مل گئے, کوئی کام نہیں ہے, سڑک پہ کھڑے رہتے ہیں. اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم وَلِيَسَعْكَ بَيْتُكَ, کام ہو گیا تو گھر چلے جاؤ. اس کا اردو میں معنی معلوم ہے, تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے. دوسری چیز ہے, اللہ ہمیں یہ اگر کریں گے تو نجات ملے گی. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, تیسری بات, وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ, اللہ مجھے توفیق دے, اللہ میرے بھائیوں کو توفیق دے. دل پتھر ہو گئے ہیں, کیا ہو گئے ہیں, کیا ہو گئے ہیں, دل ہمارے پتھر ہو گئے ہیں. سبحان اللہ جی, جتنے بھی بیانات ہو, قرآن کی آیتیں ہو, کچھ بھی پڑھ لیا جائے اثر نہیں ہوتا ہمارے اوپر, ہمارے اوپر اثر نہیں ہوتا ہے. اثر ہوگا تو دل میں ڈر آئے گا, دل میں ڈر آئے گا تو آنکھ میں آنسو آئیں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم وَبْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ, اکیلے میں بیٹھ اپنے گناہوں پر رو, اپنے گناہوں پر بیٹھ کے رو. تو کون ہے, تو کیا ہے؟ سبحان اللہ, کتنے بڑے بڑے علماء کرام, ابراہیم التیمی, بڑے بڑے علماء کرام کہتے ہیں اگر آج میں مر گیا تو میں دو جگہ جا سکتا ہوں, میرے ساتھ جہنم میں بھی یہ سلوک ہو سکتا ہے اور میرے ساتھ جنت میں بھی یہ سلوک ہو سکتا ہے, دونوں چیزیں ممکن ہیں میرے ساتھ, یہ عذابات بھی مجھے مل سکتے ہیں اور یہ انعامات بھی مجھے مل سکتے ہیں. سبحان اللہ, اگر عذاب مل رہا ہے اس سے بچنے کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ عمل کرنا پڑے گا, توبہ کرنی پڑے گی, اور توبہ کے لیے وقت کی ضرورت ہے, جو جنتیوں کو بھی نہیں ملے گا اور جہنمیوں کو بھی نہیں ملے گا. آج اللہ نے وقت دیا ہے, آج توبہ کریں گے انشاءاللہ. میرے بھائیوں, اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی جو بھی آج باتیں ہم نے کہی ہیں اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی, یقیناً ہم کمزور ہیں,
ہم سے گناہ ہوتے ہیں جب گناہ ہو جائیں اپنے گناہوں پر ہمیں رونے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اللہ نبیوں کے طریقے پہ اللہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے نبیوں کی عاجزی اللہ ہمارے اندر لے کر آئے آدم سے گناہ ہوا آدم کی عاجزی دیکھو ربنا ظلمنا انفسنا یہ حضرت آدم کا لفظ ہے اللہ ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے اللہ تو نہیں معاف کرے گا تو نہیں رحم کرے گا تو میں ناکام ہو جاؤں گا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کیا گناہ انہوں نے کیا تھا بیٹے کے لیے دعا مانگا بیٹے کے لیے دعا مانگا اللہ تعالیٰ نے متنبہ کیا انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم انی اعیدک ان تکون من الجاہلین سبحان اللہ ایسی دعا نہیں مانگنا جس کا تمہیں علم نہیں ہے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں ورنہ تم جاہل ہو جاؤ گے قال رب انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی بہ علم والا تغفر لی کتنا کتنی عاجزی ہے حضرت نوح کے اندر اللہ تبارک و تعالی آئندہ سے میں ایسا نہیں کروں گا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما دے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام طاقتور نبی دو لوگوں کو سمجھانے کے لیے گئے یہ ایک بہت بہت زیادہ ادک رہا تھا فرعون کے خاندان کا تھا یہ ایک مار مارا مارنے کا ارادہ نہیں تھا جان سے مارنے کا ارادہ نہیں تھا فوقزہ موسیٰ فقضا علیہ یہ ایک مار میں مر گیا عاجزی ایک نبی کی دیکھو جیسے ہی مر گیا حضرت موسیٰ کی زبان سے یہ لفظ نکل رہا ہے قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر اللہ اللہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا ہے اللہ تو مجھے معاف فرما دے اللہ مجھے معاف فرما دے خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو سمجھا رہے ہیں کفارانِ قریش کو سمجھا رہے ہیں ایک نابینا صحابی بازو آ کر کھڑے ہو کر نبی کو بار بار بلاتے ہیں بار بار بلاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ ذرا سا شکن جاتا ہے کہ میں کسی کو سمجھا رہا ہوں اور یہ مجھے بار بار بلا رہے ہیں ذرا چہرے پہ تر شروع ہو جاتے ہیں سبحان اللہ اللہ قرآن میں آیتیں اتارتا ہے عبس وتولى ان جاءه الاعمى کہ تمہارے چہرے پہ شکن جا گیا ہے کہ ایک اندھا تمہیں پکارنے کے لیے آیا ہے سبحان اللہ پوری زندگی اس کے بعد ساری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے یہ آدمی ہے یہ آدمی ہے حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ یہ آدمی ہے اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے متنبہ کیا احساس ہو میرے بھائی اپنے اندر احساس لے کر آئیں اور سچی اور پکی توبہ کریں اللہ سے استغفار کریں اللہ ہمیں یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے اللہ اپنے گناہوں پر ہمیں رونے کی اللہ توفیق عطا فرمائے سڑک پر بیکار بیٹھنے سے اللہ ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ گھروں کی اصلاح کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے اللہ جو لوگ بھی مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے اللہ جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے میں دعا کر رہا ہوں میرے بھائیوں آپ بھی دعا کریں بہت سارے لوگ مجھ سے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں بہت سارے لوگ جی ہاں دعا میں اللہ نے تاثیر رکھی ہے یقین سے دعا کریں اللہ اس مسجد کے ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ ہر مسلمانوں میں ہر بیمار کو اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے ابھی ایک مسجد سمیہ کے ایک ذمہ دار آ رہے تھے گر گئے حادثہ ہوا سبحان اللہ سخت بیمار ہیں اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے جن کا نام میں نہیں بولا ہوں سب کے لیے میں دعا کر رہا ہوں اللہ سارے بیماروں کو اللہ شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے میرے مطابق قرآن اور حدیث کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے اللہ اس بیماری سے ہر انسان کو بچائے اللہ اس بیماری سے ہر مسلمان کو بچائے دنیا کی بڑی بیماریوں میں ایک بڑی بیماری جسے خود نبی نے کہا شر الامور سارے کاموں میں سب سے شر سب سے گندا کام اگر کوئی ہے وہ بدعت ہے اللہ اس بیماری سے امت مسلمہ کو بچائے اللہ اس بیماری سے بچنے کی امت مسلمہ کو توفیق عطا فرمائے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو توحید کی دولت عطا فرمائے توحید پر خاتمہ عطا فرمائے حسن خاتمہ عطا فرمائے اللہ ہم میں سے ہر ایک کو اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے اللہ ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو وہ نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص بھی شامل ہو آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ورب حلیم